बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। पाकिस्तान की अवाम तारीख के संगीन तरीन सियासी बहरान से गुजर रही है। हमने मईशत को डूबते हुए देखा, हमने इखलाकियात का जनाजा निकलते हुए देखा, हमने इंसाफ का कत्ल अदालत के अंदर होते हुए देखा। और कातिल कोई और नहीं था बल्कि जज पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी कुर्सी पर बैठे हुए हैं, इन्होंने कत्ल किया पाकिस्तान के आइन का, पाकिस्तान के कानून का। और फिर पार्लियामेंट जहां पर कानून साजी की गई, इस कत्ल को आइनी कवर फराहम किया गया। पार्लियामेंट वो नुमाइंदे जो बैठकर पाकिस्तान की आवाम की नुमाइंदगी करते हैं, असल में वो अपने अपने घरों की और अपने अपने बच्चों की नुमाइंदगी कर रहे थे। व्यूअर्स, लाहौर की सड़कों पर नवाज शरीफ साहब के बैनर्स अवेजा हैं और इन बैनर्स के ऊपर लिखा हुआ है कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ। ये पाकिस्तान क्या दुनिया की तारीख में पहली मर्तबा हुआ होगा जब एक मुजरिम जिसकी सज़ा को निगरान हुकूमत मुअत्तल करती है, पाकिस्तान का जो अदालती निज़ाम है इस पर बेबस नज़र आया। कुछ लोगों ने हिम्मत की, सिर्फ दिखाने के लिए सवालात पूछे गए और फिर वही हुआ जिसका हमें इंतज़ार था, खदशा था। नवाज शरीफ के लिए रेड कारपेट पाकिस्तान की अदालतों में बिछाया गया। उनकी एंट्री होती है, उन्हें बिठाया जाता है, उनसे सवालात किए जाते हैं और फिर उन्हें छोड़ दिया जाता है। ये वो पाकिस्तान है जिसके लिए हमारे आबाओ अजदाद ने कुर्बानी की, इसलिए कि हम अपनी ज़िंदगियों को आज़ादी के साथ और इस्लाम के सुनहरी असूलों के मुताबिक गुजार सकें। लेकिन व्यूअर्स, अब ऐसा लगता है लाहौर से जो विजुअल्स हमें मौसूल हुए और लाहौर की सड़कों पर जो पैगामात इस वक्त लिखे हुए हैं नवाज शरीफ की आमद के बाद, कि ये मुल्क सिर्फ और सिर्फ मरूसियत की भेंट चढ़ाकर ही कुछ लोगों को उनके कलेजे में जो है वो ठंड पड़ेगी। आज गरीब का बच्चा नौकरी के बगैर, रोटी के बगैर, कपड़े के बगैर सड़क पर बिलबिलाता फिर रहा है, लेकिन इन्हीं सड़कों पर ये लोग अपनी फतह का जश्न मना रहे हैं। आप शायद सोच रहे होंगे कि मैं ये सब किताबी बातें कर रहा हूँ, लेकिन खुदा की कसम ये किताबी बातें नहीं हैं। ये वो दुख और दर्द है जो इस वक्त पाकिस्तान की आवाम जिससे गुजर रही है। और हमारे सियासतदानों को, इक़्तिदार के जो हैंडलर्स हैं, पावर हैंडलर्स, उनको शायद पाकिस्तान का ख्याल नहीं है और सिर्फ अना की जंग जो है वो जारी है। इस मुल्क के अंदर जब कोई चीफ जस्टिस ये लिखता है ना कि ऐसा नहीं हो सकता कि दो किस्म के कानून होंगे, गरीब के लिए कानून कुछ और, अमीर के लिए कुछ और। आपको याद है ना कि अल्फाज खान साहब ने कहे तो उस वक्त बहुत बुरा माना गया। असल में ये वही कहानी है जो कुछ बरस पहले, जिसका इशारा इमरान खान साहब ने किया कि इस मुल्क के अंदर दो कवानीन हैं। आज आपको मालूम पड़ गया कि वो किस कानून की बात कर रहे थे। नवाज शरीफ के लिए और कानून, आम आदमी के लिए और कानून, और फिर इमरान खान के लिए तो कानून नाम की कोई चीज़ ही नहीं है जिसके तहत उसे सज़ा या जज़ा जो है वो दी जा सके। व्यूअर्स, आज पाकिस्तान के अंदर खान साहब के वकला ना अदालत में गए और उन्होंने दरख्वास्त की कि इमरान खान की एक तो रसाई उन तक मुमकिन बनाई जा सके, मुलाकात का वक्त बढ़ा दिया जाए। मुलाकात पहले तो होने नहीं दी जाती, कुछ वकील जाकर उनसे मिलना चाहते हैं। इस पर जज अबुल हसनात साहब जो है ना वो थोड़े से गुस्से में आ गए और उन्होंने क्या कहा, वो ये कहते हैं कि दीवार तोड़वा दूं या कमरा भी तोड़वा दूं, क्या करूं बताएं आप मुझे। फिर उन्होंने ये भी कहा कि एक कमरे की इजाज़त जो आप मांग रहे हैं हम ये नहीं देंगे, और फिर जो सहूलियात आपने कही थी, जेलर साहब ने बता दिया कि जो जेल मैनुअल है उसमें सहूलियात क्या लिखी हुई हैं। अब व्यूअर्स, कुछ सवालात हैं, मैं आपके सामने वन बाय वन रख दूंगा, फिर इसका इस रिमार्क्स का जो अबुल हसनात साहब की तरफ से दिए गए इसका भी हाथा करेंगे कि सेल की दीवार तोड़वा दी, कमरा भी तोड़वा दूं क्या। नहीं, पंजोता साहब ने ये शिकवा किया है जी कि अडयाला जेल में कमरा अदालत बहुत छोटा है, जिस पर जज साहब ये कहते हैं कि इमरान खान के सेल की दीवार भी मैंने तोड़वा दी, और अब आप मुझसे क्या चाहते हैं कि कमरे की दीवारों के साथ साथ कमरे को भी तोड़वा कर इमरान खान के कमरे को बड़ा कर दिया जाए। जज साहब इतना वबेला कर रहे हैं जिस तरह उन्होंने इमरान खान पर बहुत बड़ा एहसान किया। आपको मैं एक बात बताऊं, ये पाकिस्तान के अंदर ना जो पावर ब्रोकर्स है ना, पावर हैंडलर्स, ये पावर ब्रोकर्स का तो नाम आपने इससे पहले भी ये इस्तिलाह सुनी होगी, लेकिन जो पावर हैंडलर्स हैं उन्होंने नवाज शरीफ को उसकी मर्जी का इंसाफ दिया। बड़ी एक शाही किस्म की जिंदगी उन्होंने जेल के अंदर गुजारी।
آپ نے ہمارے زبان سے متعدد دفعہ یہ سنا ہوگا، جسے کوئی چیلنج نہیں کرتا، مشقتیوں کی فہرست، گھر کا کھانا، اگلے دن کا شیڈیول، جس طرح کسی آفس کو رن کیا جاتا ہے اسی طرح نواز شریف کے آفس کو، یعنی ان کی جیل کے سیل کو رن کیا جا رہا تھا۔ نواز شریف کے بارے میں عمران خان نے امریکہ میں ایک جملہ کہا تھا نا، اور وہ جملہ یہ تھا کہ میں دیکھتا ہوں کہ جا کر اس کا میں اے سی اترواؤں گا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ عمران خان نے، ان کی حکومت نے نواز شریف کو جیل کے اندر وہ تمام سہولیات دی تھی جس کا جیل مینول کے مطابق تقاضا عمران خان صاحب کر رہے ہیں، لیکن یہ سہولیات نواز شریف کو ان کی اس جیل مینول کی حیثیت سے زیادہ دی گئی تھی۔ اب ویورز، ایک جملہ جج ابو الحسنات صاحب کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ جج کی کرسی پر بیٹھنا بہت مشکل ہے، وکالت کرنا آسان ہے۔ جج ابو الحسنات نے بالکل ٹھیک کہا جی، جج کی کرسی پر بیٹھنا بہت ہی مشکل ہے، کیونکہ جب آپ کرسی پر بیٹھتے ہیں نا تو یہ کرسی امانت ہوتی ہے انصاف کی۔ آپ شریعت کی بات کرتے ہیں، آپ اپنے ہر فیصلے کے اندر شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان و نہایت رحم والا ہے اس سے اس کی ابتدا کرتے ہیں، لیکن ان فیصلوں کو آپ شریعت اور جو انسانی تقاضے ہیں، انصاف کے جو تقاضے ہیں، جو آئین پاکستان کے تقاضے ہیں، اس کے برعکس سناتے ہیں۔ اور پھر جج ابو الحسنات صاحب نے جو کہا کہ جج کی کرسی پر بیٹھنا بہت مشکل ہے، کیونکہ مشکل پتہ کب ہوتا ہے؟ جب آپ کے اوپر پریشر ہو، کسی بڑے بندے کا، بہت بڑے بندے کا پریشر آ جائے کہ خبردار تم نے یہ کیسا کیا، نہیں تو ہم تمہارے ساتھ بہت برا سلوک کریں گے۔ ایسا ہی ہوتا ہے نا، اور کیا ہوتا ہے؟ یا پھر آپ کی پرسنل ایفیلیشن یا لائکنگ ہو، یعنی اگر عمران خان صاحب کو پسند کریں گے تو ان کے حق میں فیصلہ آ جائے گا، اگر نہیں کریں گے تو ڈسکریج کیا جائے گا، ہر اس سہولت کو دور کیا جائے گا عمران خان سے۔ اور پھر تیسری چیز کہ آپ کے اندر ایک خوف پیدا کر دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ تو چوتھی کوئی صورت نہیں ہو سکتی نا، فیصلے اسی طرح آتے ہیں۔ لیکن جج کی کرسی پر بیٹھنا مشکل کیوں ہے؟ وہ اس لیے کیونکہ آپ نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہیں اور کوئی آپ کو کرنے نہیں دے رہا۔ سچ بولنے میں تو کوئی مشکل نہیں ہوتی نا، آپ کے پاس پاور ہے، اس پاور کا استعمال کریں، لیکن پاور کا کوئی اور استعمال کرتے ہوئے ان ججز کو ہانکتا ہے۔ پاکستان کے اندر عدالتی نظام کو ہانکا جاتا ہے۔ آپ اللہ نہ کرے آپ کو کبھی کسی عدالت میں جانے کا اتفاق ہو، کوئی آپ کا کوئی کیس ہو اور آپ کا پالا پڑے پاکستان کے عدالتی نظام سے، خدا کی قسم یہ رلا دیتے ہیں۔ میں نے آج دوسری دفعہ یہ قسم کھائی ہے، اور یہ کچھ چیزیں آپ بیتی بھی ہوتی ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ پاکستان کا عدالتی نظام، پاکستان کا ہر نظام، پاکستان کا معاشی نظام، پاکستان کا سیاسی نظام، بلکہ وہ تمام نظام جس کو ہم چلانے کا دعویٰ کرتے ہیں، اور ہم نے یہ جو رستو لے کر آئے ہیں نواز شریف کو اعلیٰ تعلیم کے بعد جو ولایت پلٹ ہیں، اب پاور بروکرز یہ سمجھتے ہیں، پاور ہینڈلرز یہ سمجھتے ہیں کہ یہی مسیحا بن کر پاکستان کی عوام کو آگے لے کر جائیں گے۔ ویورز، یہ بات میں نے اس لیے بھی کی کیونکہ ہوا یہ ہے کہ تمام راستے نا ایسا لگتا ہے کہ بند ہو گئے ہیں، اور یہ زیادہ دنوں کی بات نہیں ہے۔ لوگ بہت ہی مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تمام راستے عرفان بند ہو گئے، اب کچھ نہیں بچا، اور لوگ آہستہ آہستہ عمران خان کو چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ کبھی کسی نے یہ پوچھا کہ پاکستان کی عوام نے کیا عمران خان کو چھوڑ دیا؟ ہمیں، پاکستان کی عوام کو، ہمارے جیسے کئی لوگوں کو، چاہے وہ کسی بھی اپنے لیڈر کو فالو کرتا ہو، اسے جو فکر معاش ہے اس میں اتنا آگے دھکیل دیا گیا ہے کہ وہ اپنے کل کے لیے فکر مند نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے آج کے لیے فکر مند ہے، اپنے حال کے لیے فکر مند ہے کہ ہم نے 2 وقت کی روٹی کیسے کمانی ہے اور اپنے بچوں کا پیٹ کیسے پالنا ہے، کل کو کیا ہوگا کسی نے کیا دیکھا۔ اس لیے لوگوں کا اظہار جو ہے سیاسی طور پر شاید ہمیں ویسے نظر نہیں آتا۔ لیکن کیا پاکستان کی عوام نے چھوڑ دیا؟ اور اس کا جواب ہے جی بالکل بھی نہیں۔ جب الیکشن ہوں گے، فری اینڈ فیئر ہوں گے، اور عمران خان کو ان الیکشن میں جانے کی اجازت ہوگی، تو پھر آپ دیکھ لیجئے گا کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ کیا فیصلہ سناتی ہے عمران خان، نواز شریف، بلاول زرداری، آصف علی زرداری اور مریم نواز جیسے لوگوں کے لیے۔ پاکستان کی عوام کی عدالت کیا ریمارکس دے گی، اور پاکستان کی عوام کی عدالت سے کس قسم کا فیصلہ آئے گا۔ ویورز، ایک چیز جو بہت ہی اہمیت کی حامل رہی پچھلے 2 دنوں کے اندر، ہم نے ججز کو بھی یو ٹرن لیتے ہوئے دیکھا۔ بابر ستار صاحب، مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ سسٹم سے کہیں پہلے تو بہت زیادہ دل برداشتہ ہوئے، اور پھر دل برداشتہ ہونے کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو اس عدالتی نظام سے الگ کر لیا۔ کیونکہ عدالتی نظام سے الگ کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اب جج نہیں رہے، بلکہ انہوں نے اپنے اس کیس سے،
یعنی معذرت کر لی جو عمران خان صاحب کے حوالے سے وہ سن رہے تھے۔ اب یہ ہوا کیا ہے جی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں القادر ٹرسٹ اور توشہ خانہ کیس کی سماعت تھی اور احتساب عدالت نے ضمانت کی درخواستیں خارج کر دی تھی۔ اس پر پہلے چیف جسٹس عامر فاروق اور اس کے ساتھ ساتھ طارق محمود جہانگیری صاحب جو ہیں وہ سماعت کر رہے تھے۔ طارق محمود جہانگیری موجود نہیں تھے تو ان کی جگہ جسٹس بابر ستار صاحب جو ہیں انہوں نے سماعت کی۔ اور پھر سوال یہ بھی ہے جو یہ کیا گیا کہ عمران خان کو گرفتار کیوں نہیں کیا گیا، یہ سب سے اہم سوال ہے جو آج ہائی کورٹ میں جسٹس بابر ستار صاحب نے اٹھایا۔ میں آپ کے سامنے کچھ نکات رکھ دوں جو میں نے لکھے تھے۔ پروسیکیوٹر نیب کے پاس کوئی جواب نہیں ہے اس حوالے سے، اور نیب نے گرفتاری سے صورت کرنی ہے جب عمران خان سائفر کیس سے بری ہوں گے۔ پہلے توشہ خانہ کیس سے بری ہوئے تو سائفر کیس میں گرفتاری ڈالی گئی، اور اب سائفر کیس کا معاملہ پھوٹے گا تو پھر صرف نیب کیس ہی بچتے ہیں، کیونکہ منصوبہ تو واضح ہے کہ عمران خان کو جیل سے جلدی باہر آنے نہیں دینا۔ دیکھیں جی، بڑا آسان سا طریقہ ہے کہ عمران خان کی سزا معطل ہوئی تو انہوں نے کہا نہیں جی نہیں رکیں، ابھی ایک اور کیس ہے اور ہم نے تو اس کا جوڈیشل ریمانڈ بھی کر دیا۔ اور خان صاحب کہتے ہیں جناب آپ نے مجھے بتانا تو تھا کہ آپ نے میرا جوڈیشل ریمانڈ کر دیا۔ پھر اتنے اس کے اندر غلطیوں سے بھرے ہوئے یہ فیصلے تھے کہ آپ کسی شخص کو جس کے بارے میں یہ کہا جائے، پروسیکیوشن کا پورا آرگومنٹ یہی ہے کہ جناب آج بھی وہ سائفر عمران خان کے پاس موجود ہے۔ قانون یہ کہتا ہے کہ اگر کسی کے پاس کوئی چیز برآمد کرنی ہو تو جوڈیشل ریمانڈ نہیں ہوتا۔ ایسی صورتحال میں اس شخص کا، اس ملزم کا جس پر الزام ہوتا ہے کسی چیز کو چرانے کا، تو اس سے برآمدگی کے لیے اس کا جسمانی ریمانڈ طلب کیا جاتا ہے۔ یہاں پر شاہ محمود قریشی کا تو جسمانی ریمانڈ طلب کیا گیا، لیکن عمران خان کا جسمانی ریمانڈ طلب نہیں کیا گیا، کیونکہ جن لوگوں نے یہ آگ لگائی وہ سمجھتے ہیں اور وہ جانتے تھے کہ یہ آگ کہاں سے لگی، کیسے لگی، اور وہ سائفر عمران خان کے پاس موجود نہیں ہے۔ اور ایک تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ یہ سائفر آج بھی ان کے پاس موجود ہے، اور پوری پاکستان کی جو پروسیکیوشن اس وقت جو پاکستان کے اندر جو اس وقت کیس چل رہا ہے اس میں انہوں نے یہ موقف اور اس کے اوپر ایک پلی لی ہے۔ پھر ویورز اب ہوگا کیا کہ خان صاحب کی سزا معطل، ادھر سے انہوں نے دوسری گرفتاری ڈال دی، اور پھر جب اس کے اندر بھی عمران خان کو اگر ریلیف مل جاتا ہے تو پھر تیسرے کیس یعنی نیب کے اندر عمران خان کو دھر لیا جائے گا اور پھر وہ باہر نہیں آئیں گے۔ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ ایک مجرم ہے، پنجاب حکومت اس کی سزا کو معطل کر دیتی ہے۔ یعنی اس سے زیادہ برا اور گھنونا اور بھیانک مذاق کیا ہوگا؟ یہ بھی ایک نیا لفظ ابھی میرے ذہن میں آیا کہ بھیانک مذاق، کہ ایک مجرم ہے اس کی سزا کو معطل کر دیا، اور ابھی تک 24 گھنٹے گزر گئے نا، عامر میر صاحب پوچھ رہے گئے تھے، ابھی تک جواب ان کے پاس نہیں ہے کہ کس کے کہنے پر، کیوں، کیا کسی عدالت سے یہ مدد لی گئی، اجازت لی گئی، پوچھا گیا، کیا عدالتوں کا یہی وقار ہے؟ دیکھیں جب پریکٹس اینڈ پروسیجر بل اور پھر اس طرح کے قوانین جن کے حوالے سے مافیاز آپریٹ کرتے ہیں تو پھر یہی کچھ ہوتا ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر عدالتی نظام کی ریٹ جو ہے وہ صفر ہے۔ پاکستان کے اندر عدالتیں انصاف فراہم نہیں کر رہی، تو پھر آپ یہ تصور کر لیں کہ جناب ملک جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا۔ آئی ڈونٹ ریممبر کہ یہ جو سینگ ہے یہ ونسٹن چرچل کے حوالے سے تھی یا کسی، آپ مجھے کریکٹ کر سکتے ہیں، دا ہاؤس از اوپن، آپ ضرور اس پہ کمنٹ کیجیے گا، لیکن مجھے یاد آ رہا ہے، آئی تھنک یہ ونسٹن چرچل نے کہا تھا کہ اگر ملک کی عدالتیں انصاف فراہم کر رہی ہیں تو پھر ہم ہار نہیں سکتے۔ تو یہاں پر عدالتیں انصاف فراہم نہیں کر رہی، ہم ہار چکے ہیں، اور اس ہار کے اندر جو سب سے بڑا ہاتھ ہے وہ ہمارے پاور ہینڈلرز کا ہے۔ ویورز آپ کو یہ بتا دیں کہ ایک اور جو معاملہ اس کے اندر یہ ہے کہ نیب چیئرمین پی ٹی آئی سے تفتیش کیوں نہیں کر رہے، یہ سوال جو تھا نا وہ سردار مظفر سے یہ پوچھا گیا جو نیب کے پروسیکیوٹر ہیں۔ اس کے جواب میں بھی نیب والے عدالت کو مطمئن نہیں کر سکے، لیکن جواب واضح ہے کہ اگر تفتیش ہوگی تو کیس جلدی ختم ہوگا، یہ بات نیب کو بھی پتہ ہے، اور اس لیے آخری کارڈ کے طور پہ اسے استعمال کیا جا رہا ہے۔ دیکھیں یہ ہوتا پتہ کیا ہے، میں نے آپ کو اس سے پہلے بھی بتایا تھا کہ عامر فاروق صاحب اور ان جیسے بہت سارے جو اسٹپنی ججز ہیں نا، انہوں نے اپنا وقار کھو دیا، اور ہمیں اب کوئی آر نہیں ہے اس میں کہنے میں کہ یہ اسٹپنی ججز ہیں۔ اسٹپنی کا بنیادی طور پہ کام کیا ہوتا ہے کہ آپ اسے استعمال کرتے ہیں بوقت ضرورت، کام چلاتے ہیں اور پھر اٹھا کر آپ ڈگی میں ڈال دیتے ہیں۔ بوٹ کے اندر لاٹ آف پیپل آر ناٹ فیملیئر دا ورڈ ڈگی، مائی اپالوجیز، بوٹ کے اندر آپ واپس رکھ دیتے ہیں۔ تو یہی کچھ ہو رہا ہے، اور یہ جج وہی کردار ادا کر رہے ہیں، گاڑی کو دھکا دینے کے لیے، وقت ٹالنے کے لیے، ڈنگ ڈپاؤ کام جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ کیونکہ ہوتا پتہ ہے کیا ہے، آپ عدالتوں میں جب میرٹس پر کیس چلاتے ہیں نا تو پھر آپ کو ثبوت دینے پڑتے ہیں، پھر آپ کو جسٹیفیکیشن دینی پڑتی ہے جس کی بنیاد پر کوئی عامر فاروق فیصلہ جو ہے اس شخص کے حق میں یا اس کے خلاف سنائے، کوئی گراؤنڈز ہوں گے۔ اب آپ نے اگر غور کیا ہو نا
तो नवाज शरीफ साहब के केस के अंदर क्या हुआ है, नैब को जी कोई इतराज नहीं है, तो फिर अदालत किस तरह कहेगी कि नहीं इसको अंदर करो, और उस वक्त तक अंदर करो जब तक इससे तुम सवालात पूछ नहीं सकते, कोई ऐसी नज़ीर मौजूद नहीं और दाएं आइन और कानून इसकी इजाज़त देता है। जब नैब ही नवाज नैब गठजोड़ हमें नजर आएगा तो फिर अदालतें वहां पर क्या करेंगी? अदालतों ने दिखाने के लिए तो ये कहा ना कि जी नैब कह रहा था, प्रोसिक्यूटर साहब कह रहे थे, हिदायत लेते हैं, आपके सामने हाजिर हो जाते हैं। तो जब वो नैब भी कह रहा है कि हमें ज़रूरत नहीं है तो फिर हम ये हुक्म नहीं दे सकते। अब यहाँ पर भी यही मामला होगा, जब प्रोसिक्यूटर साहब ये कहना कि जी अभी तफ्तीश कर लेंगे, तफ्तीश क्यों नहीं हो रही? डिलेइंग टैक्टिक्स। अदालतों को ये मालूम है कि जब ये केसेस मेरिट्स पर चलेंगे और आगे बढ़ेंगे तो इनको उड़ा दिया जाएगा। इसकी एक मिसाल आपके सामने तो शाखाना की थी, सज़ा को मुअत्तल किया गया, ख़त्म नहीं किया गया, लटका दिया गया, आगे चलने से रोक दिया गया। इसी तरह जो साइफर का केस है, सज़ा सुना दी जाएगी, फिर इसे हाई कोर्ट में चैलेंज किया जाएगा, और फिर जब चैलेंज करने से इन्होंने ना कुछ चीज़ें अब सीख भी ली हैं। शायद ये उतना यानी टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर तो इमरान खान साहब को जो है वो नॉकआउट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन अब ये थोड़े से ट्रेंड हो गए हैं, इन्हें 2 नंबरी करनी आ गई है, और इस 2 नंबर केस के अंदर ये फैसला जो सुनाएंगे उसको एपीलेट ट्रिब्यूनल में चैलेंज किया जाएगा, फिर उससे बड़ी अदालत में, तो शायद वक्त लगेगा, फिर इमरान खान जेल के अंदर। अब इसमें देखें जो भयानक मजाक हुआ है पाकिस्तान की आवाम के साथ कि नवाज शरीफ मुजरिम आज़ाद फिर रहा है, 20-20 गाड़ियों का कॉन्वॉय उसके साथ है जी, 20-20 गाड़ियों का। पाकिस्तान की आवाम का पैसा है ना, पूछे इनके बाप का पैसा है। लेकिन नवाज शरीफ साहब को स्टेट एक गेस्ट बनाकर पाकिस्तान के अंदर लाया गया, और अब वो पाकिस्तान की सड़कों पर मरी में बैठे हुए हैं। खबर ये आई है कि वहाँ से अब वो दोबारा इस्लामाबाद पेश होने जा रहे हैं। और फिर जो सबसे बड़ा और अहम सवाल, और ये आपको बता देगा कि यहाँ पर सिर्फ पाकिस्तान की आवाम मायूस नहीं है, बल्कि यहाँ के जजेस भी पाकिस्तान के निज़ाम से मायूस नज़र आते हैं। जस्टिस बाबर सत्तार ने अपने आप को इस बेंच से अलग कर लिया, वो निज़ाम से मायूस हैं, मुतमईन नहीं थे प्रोसिक्यूटर के जो जवाबात थे, और उन्हें अब इस बात का एहसास हो गया कि ये अदालत का वक्त ज़ाया कर रहे हैं और ये उनसे नहीं होगा, लिहाजा उन्होंने अपने आप को इस बेंच से जो है वो अलग कर लिया है। इससे पहले भी उन्होंने तौहीन अदालत के मामले पे जो अपनी आवाज़ उठाई थी, तो आईजी साहब जो है वो पेश नहीं हुए, और फिर जो उस केस के अंदर हुआ वो भी कौम के सामने है। व्यूअर्स, अब इसके अंदर ना हाई कोर्ट को जो है वो पूरी तरह दुल्हन की तरह सजा दिया गया है, क्योंकि कल यहाँ पर रेड कार्पेट एंट्री होने वाली है नवाज शरीफ साहब की, और उन्हें उनकी मर्जी का इंसाफ फराहम कर दिया जाएगा। अब आपको ये बता दें कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इस वक्त मरी में मौजूद हैं अपनी रिहाइशगाह पर, और फिर वो वहीं से स्टेट के जो प्रोटोकॉल है उसकी मदद से वो हाई कोर्ट में पहुंचेंगे। और आपको याद होगा कि अगर हम नवाज शरीफ साहब के इस इस्तकबाल को, इनके इस प्रोटोकॉल को कंपेयर करें ना इमरान खान के जुडिशल कम्प्लेक्स के हवाले से, तो उनके ऊपर केस चल गया था कि जनाब इन्होंने जुडिशल कम्प्लेक्स के ऊपर हमला किया, आपको याद होगा, और पुलिस की भारी नफरी को अदालत के अंदर और बाहर जो लगाया गया था कि शायद ये लोग जो है हमला कर देंगे। कन्फ्रंटेशन पैदा करने की कोशिश की गई, लेकिन नवाज शरीफ के लोगों को बाकायदा तौर पर फैसिलिटेट किया जाता है। वो अदालत के अंदर भी नारे लगाते हैं, अदालत के बाहर भी नारे लगाते हैं, और जो कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है ना, आपको शायद ये लगता है कि कोई नहीं देख रहा, पाकिस्तान की आवाम बहुत क्लोजली मॉनिटर जो है इस पूरी सिचुएशन को कर रही है। व्यूअर्स, आपको बता दें कि नवाज शरीफ साहब की कुछ मुलाकातें और कानूनी टीम से मुशावरत इस वक्त जारी है, इसके अलावा सियासी मुलाकातें भी हुई हैं। और ये भी आपको याद रखना है कि आमिर फारूक साहब की तरफ से ये कहा गया था कि आप जाएं और जाकर चेयरमैन नैब से मुशावरत करें, हदायत लें, और फिर अदालत के सामने पेश हो जाएंगे और फिर जवाब जमा करवाएं कि वो चाहते क्या हैं। तो एक क्लीन कोई हर्डल नहीं है नवाज शरीफ साहब के सामने, और सब कुछ जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड, एक जाली लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम पर जो है वो किया जा रहा है। अब कुछ मुलाकातों के हवाले से, यानी मोहम्मद अली दुरानी और मौलाना की मुलाकात हुई, और फिर ये खबरें भी आई शहर इक़्तिदार से कि शायद अब ये लोग जो है ना वो मिलकर आगे बढ़ेंगे, काम करेंगे। मुशावरत में ये भी तय पाया कि पीटीआई के साथ भी एक मफामती पॉलिसी जो इख्तियार की जाएगी। देखिए, मैं आपको बात बताऊँ, ये नहीं होना, ये सिर्फ और सिर्फ खबरें आ रही हैं टेम्परेचर को न्यूट्रलाइज करने के हवाले से, लोगों को एक तासुर देने के लिए कि देखें बैकडोर चैनल्स और डिप्लोमेसी से काम जो है वो लिया जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि अदालतों से आने वाले फैसले, इमरान खान के ख़िलाफ़ जो कुछ हो रहा है, ये इसका मुंह बोलता सबूत है। और फिर नवाज शरीफ को क्या पड़ी है कि वो अपने
پروٹوکول کو ختم کروا دے. پھر نواز شریف کو کیا پڑی ہے کہ وہ لیول پلینگ فیلڈ کے نام کے اوپر عمران خان کو پاکستان کی سیاست میں دوبارہ واپس آنے دے. پیپلز پارٹی چاہتی ضرور ہے لیکن وہ سیاست کر رہی ہے عمران خان کا نام لے کر. اور دوسری طرف سے اگر یہ سب لوگ عمران خان کو اس انتخاب میں حصہ لینے دیں گے اور لیول پلینگ فیلڈ واقعی دے دی جائے گی تو پھر تو بھائی ان کی چھٹی ہو جائے گی. اور ان کو یہ معلوم ہے. سرویز کی رپورٹ یہ بتا رہی ہیں پولیٹیکل کیپٹل ان کے پاس موجود نہیں ہے, ان کے پلے کچھ نہیں ہے, ان کے تقریریں خالی, ان کے الفاظ ان کا ساتھ نہیں دیتے. کارکردگی ہو تو یہ کچھ کہیں گے, اور سارے کا سارا بیانیہ اب عمران خان کے خلاف بنا کر یہ اپنی سیاسی فتح کا اعلان جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں. ویورز, یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا اور پاکستان کے لیے دعا کریں. پاکستان کو اب بہت دعاؤں کی ضرورت ہے کیونکہ جن کے پاس طاقت ہے انہوں نے اپنی طاقت کا مظاہرہ تو کیا, لیکن طاقت کا مظاہرہ کہاں کرنا چاہیے تھا؟ معاشی استحکام کے لیے, پالیسیز کے لیے, پاکستان کی عوام کے لیے. وہ شاید ہمیں نظر نہیں آیا, بلکہ سارے کا سارا جو مظاہرہ ہے اس وقت نواز شریف کو چوتھی بار وزیر اعظم بنانے کے لیے کیا جا رہا ہے. اپنے کمنٹس بھیجیے گا کہ آپ پاکستان کے جو چوتھی بار وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے. اور میں یہ بھی چاہوں گا ویورز کہ اس ڈیبیٹ کو بھی اوپن کیا جائے. اور میں نے بہت پہلے یہ بات کہی تھی کہ خان صاحب کی زندگی کو خطرہ ہے اور انہیں پاکستان چھوڑ دینا چاہیے. آپ اسے ڈیل کا نام دیں, ڈھیل کا نام دیں, لیکن اگر آپ زندہ رہیں گے آپ کی زندگی کی حفاظت ہوگی. آپ پاکستان کی سیاست میں کم بیک کر سکتے ہیں. کچھ بھی ہو سکتا ہے جی, پاکستان کی سیاست میں پاسبلٹیز کچھ بھی ہو سکتی ہیں. تو عمران خان کی زندگی بہت امپورٹنٹ ہے اور انہیں پاکستان کو چھوڑ دینا چاہیے. اور اپنی یہ جو ان کی بات ہے کہ میں پاکستان کو نہیں چھوڑوں گا, پاکستان میرا ملک ہے, حالات اور حکمت عملی کے تحت پاکستان کو چھوڑ کر باہر چلے جانا چاہیے اور آپ کا کم بیک جو ہے وہ ضرور ہوگا. اگر جیل میں رہے تو یقیناً حملہ کرنے والے دوبارہ حملہ کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.